अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है अच्छे होंगे। एक बार रूह के दरवाजे बंद कर लो तो ईमान बेकार शय बन जाता है, फिर अक्ल पर पर्दे पड़ जाते हैं। स्पेन से परचम तुम्हारा क्यों उतरा? तारीख बताती है कि ये कुफार की साजिश का नतीजा था, मगर उनकी साजिशें क्यों कामयाब हुई? क्योंकि खुद मुसलमानों ने अपने आप को कुफार का अलाकार बनाया और उजरत वसूल की, कीमत ली। स्पेन उनका था जिन्होंने समुंदर पार करके कश्तियां जला डाली थी। याद होगा तुम्हें तारिक बिन ज़ियाद, ताकि वापसी का ख्याल ही दिल से निकल जाए। स्पेन की कीमत वही जानते हैं जिन्होंने यह कीमत दी थी। स्पेन शहीदों का था। ये होता आया है और मुझे डर है कि यही होता चला जाएगा कि खून के नजराने देकर मुल्क हासिल करने वाले दुनिया से उठ जाते हैं तो वो लोग बादशाह बन जाते हैं जिनके का एक कतरा भी उसके लिए नहीं बहा था। चूंकि मुल्क मुफ्त हाथ मिल जाता है, इसलिए उसे वो अय्याशी का जरिया बनाते हैं। अपने तख्त और ताज की सलामती के लिए दीन और ईमान वालों और दिल में कौम का दर्द रखने वालों की जुबानें बंद करते हैं, उनका गला घोंट देते हैं, उन्हें अफलास और फाकों की चक्की में पीस कर उनके जज्बों को खत्म कर देते हैं। स्पेन में यही हुआ। कुफार ने हमारे बादशाहों को जरो जवाहरात और यूरोप की हसीन लड़कियों से अपने हाथ में लिया, नहीं ने उन्हीं की खून के खिलाफ किया, मुजाहिदीन को मुजरिम बनाया और स्पेन की इस्लामी ममलकत को दीमक खा गई। हमारे रसूल अकरम के परवानों ने लहू के चिराग जलाकर आधी दुनिया को हक की आवाज से मुनव्वर किया। कहाँ है वो चिराग? एक एक करके बुझते जा रहे हैं। ये चिराग लहू मांगते हैं, मगर लहू देने वाले सलेबियों की शराब और औरत के तिरिस्म में गुम हो गए। उन लोगों को ये सल्तनत मुफ्त हाथ आई है, वो उन शहीदों को भूल चुके हैं जिनके खून के एवज खुदा ने कौम को ये सल्तनत अता की थी। खुदा ने यह सल्तनत बादशाहियां कायम करने और अय्याशी के लिए अता नहीं की थी, बल्कि इसलिए कि उसे मरकज बनाकर इस्लाम का नूर सारी दुनिया में फैलाया जाए और बनी नूह इंसान को शर की कुव्वतों से निजात दिलाई जाए। मगर शर का जादू चल गया और आज जब क़िबला अव्वल पर कुफार का कब्जा है, हम एक दूसरे का खून बहा रहे हैं। काफिर से पहले गद्दार का कत्ल जरूरी है। एक मशीर ने कहा, अगर हम हक पर हैं तो हम नाकाम नहीं होंगे। मुझे नजर आ रहा है कि यह खित्ता खून में ही डूबा रहेगा। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, हुकूमत शायद मुसलमानों की ही रहे, मगर उनके दिलों पर सलेबियों की हुक्मरानी होगी। और आज भी वही होते चला आ रहा है। फलस्तीन के अंदर आप देख रहे हैं, पूरी दुनिया के अंदर लोग खामोश बैठे हैं। तमाम मुसलमान हुक्मरान, 57 मुल्क है लेकिन खामोश बैठे हैं। हमारे फलस्तीनी भाइयों का खून बह रहा है, बच्चे मारे जा रहे हैं, हमारी बहनें मारी जा रही हैं, लेकिन कोई बोलने वाला नहीं है। जंगी नुक्ता निगाह से सुल्तान अय्यूबी ने अपनी फौज को ऐसी पोजीशनों में तकसीम कर रखा था कि किसी भी ऐसे किले पर जो फतेह कर चुके थे दुश्मन बराह रास्त हमला नहीं कर सकता था। इन किलों में उन्होंने मुख्तसर नफरी रखी थी, क्योंकि वो किला बंद होकर लड़ने के कायल नहीं थे। पहाड़ी इलाके में उन्होंने तमाम रास्तों और वादियों की बुलंदियों पर तीरंदाज बिठा दिए थे। जो रास्ते तंग थे उनके ऊपर पहाड़ियों पर उन्होंने बहुत बड़े बड़े पत्थर रखकर कुछ आदमी बिठा दिए थे, ताकि दुश्मन गुजरे तो ऊपर से पत्थर लुढ़का दिए जाएं। दमश्क आने वाले रास्ते को उन्होंने कमांडो किस्म की गश्ती दस्तों से महफूज कर रखा था, ताकि रसद दुश्मन से महफूज रहे। एक जगह ऐसी थी जिसे हमाक सींग कहा जाता था। एक वसी वादी थी जिसमें एक टेकरी जो खासी बुलंद थी आगे जाकर सींगों की तरह दो हिस्सों में तकसीम हो गई थी। उसे सुल्तान अय्यूबी ने फंदे की हैसियत दे रखी थी। उन्होंने अपने सालारों को तकनीकी लिहाज से समझा दिया था कि दुश्मन बाहर आकर लड़ा तो उसे उस वादी में घसीट कर लड़ाया जाएगा। सुल्तान अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने तमाम इलाकों में ऐसी जगहों पर पोजीशनें कायम कर ली थी जिनसे वो दुश्मनों को किसी भी जगह लाने पर मजबूर कर सकते थे। उन्होंने एहतमाम के अलावा उसके छापा मार जवान छोटी छोटी टोलियों में दूर दूर तक घूमते फिरते रहते थे। जासूसी इंटेलिजेंस का निजाम ऐसा था कि दुश्मन के किलों के अंदर भी सुल्तान अय्यूबी के जासूस मौजूद थे, जो खबरें भेजते रहते थे। उन्हें यहाँ तक मालूम हो गया था कि सुल्तानी के नाम नेहाद हवारी अल मलिक अल स्वाले ने अपने गवर्नर हैरान के किलेदार गमस्तगीन को और मौसल के हाकिम सैफुद्दीन को मदद के लिए बुलाया है।
اور معلوم ہوتا ہے کہ یہ دونوں کچھ شرائط کے بدلے مدد دیں گے، صرف بلاوے پر نہیں جائیں گے۔ جاسوسوں نے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ مسلمان حکمران و عمرہ بظاہر اتحادی ہے، لیکن ان کے دل آپس میں ملتے نہیں ہیں، ہر ایک اپنی جگہ لڑ کر زیادہ سے زیادہ علاقے پر قابض ہونے کی فکر میں ہے، اور صلیبی انہیں مدد کم اور شہ زیادہ دے رہے ہیں، اور ان کی باہمی چقلس کو ہوا بھی دے رہے ہیں۔ شمس الدین اور شاد بخت کی کوئی اطلاع نہیں آئی؟ سلطان ایوبی نے حسن بن عبداللہ سے پوچھا، کوئی تازہ اطلاع نہیں؟ حسن بن عبداللہ نے جواب دیا، وہ بڑی کامیابی سے اپنا کام کر رہے ہیں، غمسگین نے کوئی بھی قدم اٹھا لیا، یہ دونوں سالار اپنا پورا کام کریں گے۔ ان کا پیغام بھی ہے یہی تھا کہ حالات کے مطابق وہ کارروائی کریں گے۔ حسن بن عبداللہ سلطان ایوبی کے انٹیلیجنس کے سربراہ تھے، وہ علی بن سفیان کے نائب تھے۔ مصر میں علی بن سفیان تھے کیونکہ دشمن کی جاسوسی اور تخریب کاری کا زیادہ خطرہ مصر میں تھا۔ سلطان ایوبی حسن بن عبداللہ کے ساتھ باہر ٹہل رہے تھے، انہوں نے شمس الدین اور شاد بخت کا نام لیا تھا، یہ دونوں گمستگین کے جرنیل تھے۔ گمستگین کے متعلق بتایا جا چکا ہے کہ شیطانی فطرت مسلمان تھا، عہدے اور رتبے کے لحاظ سے وہ گورنر تھا اور حیران کے قلعے میں مقیم تھے۔ اس قلعے میں اور باہر انہوں نے خاصی فوج جمع کر رکھی تھی، وہ خلافت کے تحت تھا اور خلیفہ کے احکام کا پابند، لیکن اس نے ذاتی سیاست بازی اور چال بازیوں سے فوجی اور سیاسی لحاظ سے ایسی پوزیشن حاصل کر لی تھی جہاں وہ کسی کو پلے نہیں باندھتا تھا۔ اس نے صلیبیوں کے ساتھ درپردہ گٹھ جوڑ کر رکھا تھا، یہاں تک کہ اس کے قلعے میں نور الدین جنگی کے پکڑے ہوئے صلیبی قیدی تھے، جن میں کمانڈر بھی تھے۔ نور الدین جنگی جب اس دنیا سے فوت ہو گئے تو غمستگین نے کسی کے حکم کے بغیر تمام قیدی رہا کر دیے۔ اس نے یہ انتظام صلیبیوں کی خوشنودی کے لیے کیا تھا، کیونکہ وہ اب صلیبیوں کے خلاف نہیں بلکہ ان سے مدد حاصل کر کے سلطان صلاح الدین ایوبی کے خلاف لڑنے کی تیاریاں کر رہا تھا۔ اس کے دو سالار تھے جو ذہانت اور جنگی اہلیت کی بدولت اس کے معتمد تھے، دونوں برابر کے تھے، دونوں بھائی تھے، ایک کا نام شمس الدین علی اور دوسرے کا شاد بخت علی تھا۔ یہ دونوں ہندوستانی مسلمان تھے۔ عراق کے اس وقت کے ایک مورخ کمال الدین نے عربی میں تاریخ حلب کے نام سے ایک کتاب لکھی تھی، اس نے ان کا اتنا ہی ذکر کیا ہے کہ یہ دونوں سگے بھائی تھے اور نور الدین جنگی کی زندگی میں ہندوستان سے اس کے پاس آئے تھے۔ نور الدین جنگی نے انہیں فوج میں اچھا رتبہ دے کر حیران بھیج دیا تھا۔ قاضی بہاؤالدین شداد نے بھی ان کا اپنی ڈائری میں ذکر کیا ہے۔ عرب میں چونکہ نام کے ساتھ باپ کا نام بھی لکھا اور بولا جاتا ہے، اس لیے ان دونوں بھائیوں کے نام تحریروں میں اس طرح آتے ہیں، شمس الدین علی ابن الضیاء اور شاد بخت علی ابن ضیاء۔ یہ اشارہ کہیں بھی نہیں ملتا کہ ضیاء کون تھے۔ تاریخ میں ان دونوں کا نام آنے کا باعث ایک واقعہ ہے جسے اس دور کے واقع نگاروں نے قلم بند کیا۔ واقعہ اس طرح ہے کہ گمستگین منمانی کا قائل تھا، ایران میں عملاً اس کی حکومت تھی، اس نے اپنے ملک اور خوشامدی اور بدنیت افسران الخاصب ابو الفضل کو قاضی کا رتبہ دے دیا تھا۔ اسلام کے قاضی انصاف سے عدل کی وجہ سے مشہور تھے، لیکن ابو الفضل بے انصافی اور گمستگین کی خوشنودی کی وجہ سے مشہور۔ اس کی بے انصافی کے قصے شمس اور شاد بخت تک بھی پہنچتے تھے، لیکن وہ خاموشی اختیار کیے رکھے تھے۔ وہ فوج کے جرنیل تھے، قاضی کے فیصلوں اور شہری امور کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں تھا۔ تباً بھی وہ خاموش رہنے والے انسان تھے۔ یہ مشہور تھا کہ گمستگین پر ان کا بہت اثر ہے، اور یہ ہے بھی حقیقت کہ انہوں نے گمستگین پر اپنا اثر پیدا کر رکھا تھا۔ ان دنوں جب سلطان ایوبی نور الدین جنگی کی وفات کے بعد 700 سواروں کے ساتھ آئے اور شام اور مصر کی وحدت کا اعلان کیے تھے، انہوں نے اپنے بہت سے جاسوس ان اسلامی علاقوں میں بھیج دیے تھے جو خلافت کے تحت ہوتے ہوئے ذاتی ریاستوں کی صورت اختیار کر گئے تھے۔ ان جاسوسوں کی چند ایک کارنامے میں نے سنائے ہیں، ان میں سلطان ایوبی کا بھیجا ہوا انتانون نام کا ایک ترک جاسوس ایران چلا گیا۔ وہ خوبرو اور وجیح جوان تھا، ترکی کے علاوہ عربی زبان روانی سے بولتا تھا۔ اس نے گمستگین تک رسائی حاصل کر لی اور یہ کہانی سنائی کہ اس کا خاندان یروشلم میں آباد ہے جو اس وقت صلیبیوں کے قبضے میں تھا۔ اس نے بتایا کہ صلیبی وہاں مسلمانوں پر بے رحمی سے ظلم و تشدد کرتے ہیں، مسیحی اور بلا وجہ جسے چاہتے ہیں بیگار پر لگا دیتے ہیں۔ مسیحی جب چاہتے ہیں، یہودی جب چاہتے ہیں، کسی بھی مسلمان کو اٹھا لیتے ہیں۔ انہوں نے اس کی 2 جوان بہنوں کو
اغوا کر لیا اور اس کے بھائیوں اور باپ کو بیگار کے لیے پکڑ لیا ہے۔ وہ فرار ہو کر یہاں تک پہنچا اور صلیبیوں سے انتقام لینے کے لیے صلاح الدین ایوبی کی فوج میں شامل ہونا چاہتا ہے۔ اس نے اپنا حال حلیہ بگاڑ رکھا تھا اور پتہ چلتا تھا کہ وہ یروشلم سے پیدل آیا ہے اور بھوک اور تھک